اے حلقہِ درویشاں وہ مرد خدا کیسا، اے حلقہِ درویشاں وہ مرد خدا کیسا، یا سعد السعود، اے سعد سعادتوں والے، اہل الشام بايعوك، اہل شام آپ کے ہاتھ پر بیعت کرتے ہیں، فكن عند حسن ظن والدك، تو آپ بھی ویسے ہی مرد قلندر ہوں گے جیسے آپ کے والد پتلے حریت تھے، واحمل الراية، اور آپ اپنے والد کے پرچم کو بلند رکھیں گے، وکلنا، ہم سب آپ کے پیچھے ہیں، ہاتھوں میں تیرے ہاتھ دیا اگل شام نے، اعلان سارے عام کیا اگل شام نے، وعدہ ہے ہم ساتھ نبھائیں گے، یہ ساتھ نہ چھوٹے گا، رشتہ نہ یہ ٹوٹے گا، میرے مرشد میرے دلبر، میرے قائد میرے رہبر، میرے مرشد میرے دلبر، میرے قائد میرے رہبر، ہم ساتھ ہمارے، ہم ساتھ ہمارے، ہم ساتھ ہمارے، ہم ساتھ ہمارے، کی الحبی زندہ باد، کی الحبی زندہ باد، کی الحبی زندہ باد، کی الحبی زندہ باد، ہے درویش ابو مرد خدا کیسا، جوان کفر کی بنیاد ہلا دی، اللہ بابا جان کی ہمیں یاد دلا دی، تھا جس کے گرے پان میں ہنگامہ رستا ہے، ہر سازش آتائے تھی مٹی میں ملا دی، نگی چکا تو ڈٹا رہا تو، خون رجوی نگی بکا تو، بنا کے لگجے میں بجلیاں گے، کہ جس کے سینے میں آدیاں گے، رضا کے رجوی کا لال ہے تو، قسم خدا کی کمال ہے تو، جنال رجوی جمال رجوی، تجھے مشمٹے ہے لال رجوی، سبا بھی بھوگی سخل بھی بھوگی، بھوگی تکلم چلن بھی بھوگی، قسم خدا کی قسم سے جب تک، قسم سے جب تک لگے گا ہاتھوں میں ہاتھ، تب تک میں ہاتھ، تب تک قائد تیرا ایک اشارہ، ہمارے، ہم ساتھ ہمارے، ہم ساتھ